हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, आज मेरे पास एक इंतहाई अहम मौजू है, एक बच्चे के बारे में, एक 16 साल नौजवान के बारे में कि जिसको कहाँ गायब किया गया, क्या इतलात आ रही थी और उस बच्चे को अगवा किया गया या फिर मामला क्या था। ये पूरी कहानी अंदर की खबर मैं आज आपको अपने प्रोग्राम में शेयर करूंगा और ये बताऊंगा कि नौजवान शायान अली के पीछे कौन लोग लगे हुए हैं और उसको इबरत का निशान क्यों बनाना चाहते हैं। क्या अरशद शरीफ शहीद की तरह शायान अली की जान को भी खतरा है? इस बात पर आज मुकम्मल तौर पर रोशनी डालूंगा और आपको इन हकायक से आगाह करूंगा कि नौजवान और बहादुर नौजवान शायान अली के दुश्मन कौन है। नाज़रीन, इसके साथ साथ आज आपने एक वीडियो देखी जिसमें इमरान खान के जहां पर गोली लगी है वहां से पट्टी बदली जा रही है और जो जख्म वहां दिखाए गए उसने बहुत सारे लोगों के सर शर्म से झुका दिए। लेकिन कहते हैं कि कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, जो नून लीग के और पीडीएम के रहनुमाओं में बिल्कुल नहीं है। तो क्या बयानात आए थे और आज ये सारे हकायक देखकर इनको अपना मुंह छुपाना मुश्किल हो रहा है। इस पर भी आज बात करेंगे और इसके साथ साथ इस बात पर भी बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है वो करप्शन के हवाले से उसकी क्या नताइज आने वाले हैं और जजेस के क्या रिमार्क्स हैं। लेकिन इसके साथ आपको एक बड़ी ही दिलचस्प खबर से भी आगाह करेंगे कि मियां शहबाज शरीफ जो कि अब पाकिस्तान वापस जा चुके हैं, जब अपने दौरा लंदन के दौरान बार बार जो है अपने भाई से मुलाकातें करने आते थे तो किस तरह से उनके खाने का इंतजाम किया जाता था, कौन करता था, पाकिस्तानी सफारत खाने के कौन कौन से अफराद इस सारे मामले में मुलव्वस थे, इन सब तफसील से आपको आज मैंने आगाह करना है। और इसके साथ साथ ये भी बताना है कि उनकी अदवायात, जो वो अदवायात रोजमर्रा इस्तेमाल करते हैं और वो दवाइयात ख़त्म होने पर पाकिस्तान से किस तरह से एक शख्स को मुकम्मल सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल के साथ यहाँ लंदन भेजा गया और पाकिस्तानी सफारत खाने के लोगों ने उस शख्स को जहाज के अंदर से किस तरह सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल के साथ मियां बीमार शरीफ के बेटे के दफ्तर पहुंचाया और उस शख्स ने मियां बीमार शरीफ के भाई शहबाज शरीफ की दवाइयां जो वो पाकिस्तान छोड़ आए थे या ज्यादा देर रहने की वजह से वो खत्म हो गई थी, वो उन तक पहुंचाई। ये सारा काम जो है वो पाकिस्तान के अवाम के सरमाए पर किया जाता रहा। ये सारे हकायक आज के प्रोग्राम में मैंने आपसे डिस्कस करने हैं। लेकिन ये बड़ी बड़ी खबरें कि शायान अली की जान के पीछे कौन लगे हुए हैं, उनके नाम क्या हैं और उनके बारे में तमाम हकायक बताने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को शेयर करें और शायान अली की हौसला अफजाई के लिए कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपने भरपूर कमेंट्स करें। कम अज कम हमें जो है हजारों की तादाद में कमेंट्स करें ताकि पता चले कि आप लोग भी शायान अली जैसे बहादुर नौजवान से किस कदर मोहब्बत करते हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले आपको उस खबर की तरफ लेकर चलते हैं जो कई रोज से लंदन के सियासी समाजी हलकों में गर्दिश कर रही थी कि अचानक वो नौजवान शायान अली जो कि मियां बीमार शरीफ के बेटे के और उनके घर के बाहर जो है वो पाकिस्तान के हक में मजारे करता है, आवाज उठाता है, वो कहाँ चला गया। क्या उसको किसी ने अगवा कर लिया या फिर वो खुद कहीं कहीं अंडरग्राउंड चला गया। ये सारी बात आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको ये क्लिप्स दिखाता हूं जिसमें शायान अली की बहादुरी के किस्से आपको नजर आएंगे और शायान अली किस बहादुरी से इन लोगों का, इन चोरों का और ये जो सारा टब्बर चोर है इनका मुकाबला कर रहा है।
یہ کلپس آپ کو اس کی بہادری کی داستانیں بتائیں گے۔ شایان علی ایک بس میں بھی بیٹھ گیا، جس کو یہاں پر جو ہے وہ جو ٹور بس بھی کہتے ہیں، اور جو ٹور کراتی شہر کا، اور اس کے اوپر چھت پر بیٹھ کر بھی شایان علی نے ان کی کرپشن کے تمام جو راز ہیں ان کو بے نقاب کیا، اور اب یہ اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ یہ کلپس آپ پہلے دیکھیے، پھر ہم بات کو آگے بڑھائیں گے۔ کے بعد میں پھر سے پہنچ گیا ہوں نواز شریف، کیسے سمجھے کہ ہم کریے لگاؤ گے، چالیس ایپلیکیشن لگا کے وہ باہر کریے لگاؤ گے، اور میں ڈر جاؤں گا۔ اب 5 کرے تو پولیس نے مجھے سوری بول کے چھوڑ بھی دیا۔ ہم پروٹیسٹ کرنے جائیں گے جب تک یہ چور ڈاکٹر بھائی ریزائن نہیں کرتی ہے اور واپس جیل میں نہیں جاتی ہے۔ ہم شریف مافیا کے خلاف پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اور ہم آج پورے لندن کو دکھائیں گے کہ شریف مافیا کے کیا کرائمز ہیں، وہ ایونفیلڈ ہے، اور ہم نے ابھی برٹش پبلک میں اویئرنیس دلانی ہے تاکہ برٹش پبلک بھی اس مافیا کے خلاف کھڑا ہوئے۔ جی اچھا شایان، آپ پر الزام ہے کہ کافی سارے لوگ جو ہیں وہ بولتے ہیں کہ آپ صرف اپنی جو ہے کلاؤٹ لینے کے لیے یہاں پہ آتے ہیں اور وائرل ہونے کے لیے اور فیمس ہونے کے لیے، کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے الحمدللہ ابھی 2022 ہے، کلاؤڈ لینے کے لیے بہت سے کام ہوتے ہیں، ٹک ٹاکر بن سکتا تھا، سنگر بن سکتا تھا، ایکٹر بن سکتا تھا۔ میں ایک ضرور سب سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، جب یوتھ نکلتی ہے اپنے فیوچر کے لیے، اپنے ملک کے لیے، ان کو ڈسکریج کے بغیر انکریج کرنا چاہیے۔ اس لیے میں سب نوجوانوں سے آج ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ کھڑے ہوئے، اپنے مستقبل کے لیے کھڑے ہوئے، یہ نیگیٹو کرٹیسزم کو نہ سنیں۔ کلاؤڈ یہ چور مریم نواز جا رہی ہے۔ مریم آپ کا فلیٹ ہے، یہ مریم کس کا فلیٹ ہے؟ پاکستان کا فلیٹ ہے یہ، آپ کس کے؟ یہ دیکھیں چور جا رہی ہے، چور نہیں، یہ ٹھیک جا رہی ہے، پاکستان کے پیسوں سے انہوں نے یہ بلڈنگ لی ہوئی ہے۔ جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ یہ نوجوان بچہ جس کی عمر 17 سال ہے، 16 سے 17 سال کے درمیان ہے، اور یہ اس کا نام شایان علی ہے۔ میں آپ کو اس کے سکول کے بارے میں نہیں بتاؤں گا، نام نہیں لوں گا، کیونکہ پھر اس کے لیے مزید خطرات بڑھ جائیں گے، لیکن یہ ضرور بتاؤں گا کہ یہ میاں بیمار شریف کے چمچے کڑچے، اور خود یقیناً میاں بیمار شریف کے نالج میں یہ بات ہوگی کہ اس بچے کی تعلیم کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور اس کے سکول کو شکایتیں کر رہے ہیں۔ ای میل، ایک ایسا شخص جو میاں بیمار شریف کے دفتر میں غیر قانونی طور پر کام کرتا ہے، اور وہ انلیگل امیگرینٹس، یعنی اس کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہے، رائٹ ٹو ورک نہیں ہے، لیکن اپنے آپ کو میاں بیمار شریف کا سیکرٹری کہتا ہے۔ تو اس نے بہت ساری ای میلز کی سکول کو، اور سکول والوں کو دھمکیاں بھی دینے کی کوشش کی، اور شایان علی کو اس کی تعلیم کے راستے میں رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کی۔ یہ ایک بھونڈا اقدام ہے جو بیمار شریف اور ان کے چمچوں کڑچوں سے ہی اس کی امید کی جا سکتی ہے۔ اور یہ خبریں بھی پھیلائی گئیں کہ شایان علی کو کہیں غائب کر دیا گیا ہے، اور یہ جھوٹی خبریں، پروپیگنڈا اس لیے کیا گیا تاکہ لوگ خوفزدہ ہو جائیں اور میاں بیمار شریف کے بیٹے کے دفتر کے سامنے اور ان کے گھر کے سامنے مظاہرہ نہ کریں۔ لیکن یہ بہادر نوجوان جو اپنے کچھ سکول کے معاملات میں 2-3 دن مشغول رہا، آخرکار منظر عام پر آ گیا، اور یہ باتیں سامنے آئیں کہ شایان علی بالکل باحفاظت ہے، اور شایان علی نے یہ تہیہ کیا ہوا ہے۔ یہ بات شایان علی نے اپنے کئی ویڈیو پیغامات میں بھی بتائی کہ اگر وہ پارلیمنٹ کا رکن بننا چاہے، اگر وہ کسی علاقے سے کونسلر کا الیکشن لڑنا چاہے یا کوئی اور عہدہ حاصل کرنا چاہے تو اس کے لیے مشکل نہیں ہے، لیکن وہ تو پاکستان کی بات کر رہا ہے، پاکستان کی محبت میں یہ سارے اقدامات کر رہا ہے، جس سے اس کا یقیناً جو ہے وہ تعلیم بھی متاثر ہوئی ہے۔ لیکن اس طریقے سے جس طرح سے یہ اس کو اسکول سے نکلوانے کی کوششیں کر رہے ہیں، یہ انتہائی گھٹیا کام ہے۔ اور شایان علی جو اب منظر عام پر آ چکا ہے، اس نے ایک مقدمہ درج بھی کروا دیا ہے، بلکہ 2 مقدمے درج کروا دیے ہیں، 2 مقدمے درج کروا دیے ہیں، ایک لندن کے علاقے آکسبرج کے پولیس اسٹیشن میں اور ایک سینٹرل لندن میں، کہ اس میں اس نے نام بتا دیے ہیں کہ جن سے اس کی جان کو خطرہ ہے، اور یہ جو پولیس نے یہ مقدمے درج کر کے کرائم ریفرنس نمبر بھی جاری کر دیا اور تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ شایان علی کو کن لوگوں سے جان کا خطرہ ہے، یہ آپ نے ان ویڈیو کلپس میں دیکھا جو میں نے آپ کو دکھایا، جو اس کو روکتے ہیں، جو اس کی راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں، اس راہ میں جو وہ پاکستان کے لیے کر رہا ہے اور ایک عظیم کام سر انجام دے رہا ہے۔
उसके घर वाले भी, उसकी फैमिली भी जो है इस बात से सफ़र करती है, लेकिन पाकिस्तान की मोहब्बत में वो इन तकालीफ को आजमाइश समझकर बर्दाश्त करते हैं। तो शायान अली जैसा बहादुर नौजवान, जैसा कि इमरान खान पाकिस्तान में अकेला लड़ रहा है, शायान अली भी अकेला ही इनके घर के बाहर पहुंच जाता है, इनके बेटे के दफ्तर के बाहर कानूनी तौर पर लड़ता है, कानूनी बात करता है, दलील वाली बात करता है, कभी बोंगियां नहीं मारता जिस तरह से ये बोंगियां मारते चले आते हैं। लेकिन कभी उस पर हमला किया जाता है, कभी उसको वहां से डरा धमका कर भगाने की कोशिश की जाती, कभी वो एक जो है वो माजूर शख्स जो है जो सोटी लेके, वो राजा मजहर उसका नाम है और वो स्लॉ के इलाके में रहता है और बेनिफिट पर पलता है, वो जो है वहां आ जाता है और कभी वो उसको गालियां निकालने की कोशिश करता है, कभी कोई दूसरा। लेकिन शायान अली जो है वो इंतहाई साबित कदमी के साथ वो फरीज़ा सर अंजाम दे रहा है जिसकी पाकिस्तान को अशद ज़रूरत है, और सारा टब्बर चोर की करप्शन को दुनिया के सामने ला रहा है। ये काम कभी रुकेगा भी नहीं और कभी थमेगा भी नहीं, क्योंकि यही अज़म है नौजवान शायान अली का, जिसके पीछे ये पड़े हुए हैं और उसको जान से मारने की धमकियां भी देते हैं और ये भी कहते हैं कि तुम्हें अरशद शरीफ की तरह निशाने इबरत बना दिया जाएगा और तुम्हें जो है वो तुम्हारी जान को नुकसान पहुंचाया जाएगा। तुम्हारे एक मरतबा उसके घर पर हमला कर भी चुके हैं और ये भी कहते हैं कि तुम्हें घर पर हमला करके तुम्हें नुकसान पहुंचाएंगे। तो ये सारी धमकियां जो है वो शायान अली हवा में उड़ा देता है, क्योंकि एक बहादुर नौजवान है और बहादुरी से इनका मुकाबला कर रहे हैं। नाज़रीन, ये तो थी शायान अली की कहानी कि शायान अली कहीं भी नहीं गया था, झूठी खबरें फैलाई जा रही थी, उनकी वालदा की गिरफ्तारी की भी झूठी खबरें फैलाई जा रही थी और ये सब लफाफा सहाफ़ी कर रहे थे। मॉर्गेज रिपोर्टर और रोलेक्स रिपोर्टर, एक नया रिपोर्टर भी आ गया जिसका नाम रोलेक्स रिपोर्टर है, क्योंकि पता चला है कि उसको हाल ही में एक रोलेक्स घड़ी जो है वो इनाम में दी गई है। तो रोलेक्स रिपोर्टर, मॉर्गेज रिपोर्टर, ये सारे मिलकर शायान अली का कुछ नहीं बिगाड़ सके। नाज़रीन, दूसरी अहम खबर जो आपने वीडियो देखी, आज तमाम दिन सोशल मीडिया पर वायरल होती रही कि इमरान खान के जख्म की पट्टी खोली गई तो साफ नजर आ रहा था कि गोलियों के सुराख हैं। और ये भी कह रहे हैं, ये कोई बेवकूफ बोंगे लोग ये कह रहे हैं कि ये सुराख क्यों है, गोली जब अंदर चली जाती है तो वो सुराख रह जाता है क्योंकि इसको स्टिचेस नहीं लगाए जा सकते। लेकिन इनको पता ही कुछ नहीं है। पटवारी तो वही है ना जो जाहिल है, जाहिल का दूसरा नाम पटवारी है। जैसे वो एक इश्तिहार आया करता था, एनर्जाइल अब बन गया है ग्लूकोज का दूसरा नाम, तो इसी तरह जहालत अब बन गई है पटवारियों का दूसरा नाम। तो ये जो है ये इतने जाहल हैं कि इनको ये नहीं पता कि जब गोली सुराख करती है तो उसके अंदर स्टिचेस नहीं लगाए जा सकते और वो इसी तरह सुराख रहता है जब तक जख्म भर नहीं जाता। तो ये सारी आपने वीडियो देखी तो आपको ये भी पता चल गया होगा कि जावेद लतीफ़ और मुबश्शिर लुकमान जो मलक रियाज का बुलडॉग है, मलक रियाज से प्लॉट लेकर मशहूर हुआ था और जो है अब इतना भौंक रहा है कि चेहरे से भी बुलडॉग है, नाक मुंह कानों से हर तरफ से बुलडॉग लगता है। आप अगर कभी किसी बुलडॉग की तस्वीर को उसके बराबर रखें तो ऊपर लिखने की जरूरत नहीं रहेगी कि इन दोनों में से मुबश्शिर लुकमान कौन है। यकीनन उसके भौंकने से आपको पता चलेगा कि ये मुबश्शिर लुकमान है और दूसरा जो है वो बुलडॉग, वो शरीफ है और बोलता नहीं है। लेकिन यही जो कल तक जो है वो इमरान खान के तलवे चाटता था, आज किसी और के तलवे चाटकर इमरान खान पर तनकीद कर रहा है। जावेद लतीफ़ अम्मी वाला कि जिसके ने अपनी सारी जायदाद अपनी अम्मी के नाम की हुई है, वो शेखुपुर का एक बदमाश है और उसने भी इमरान खान की इस गोली लगने पर बड़े उल्टे सीधे तबसरे किए थे, उनको भी आज शर्म से मुंह छुपाना पड़ रहा है। इसी तरह नाजरीन एक और वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं जिसके बारे में आपको बताया कि मियां शोबाज शरीफ का खाना कैसे आता रहा, पाए तो बिरयानी और चांपे किस तरह पतीलों में आ रही हैं, ये वीडियो आप मुलाजा फरमाएं। कोई कोटा पे होता है। जी तो नाजरीन ये वीडियो आपने देखी, इसमें देखें कि पतीलों में चांपे, जैसा कि मैं आमतौर पे कहा करता हूँ, 100 ताल से बुनवा कर मंगवाई जाती हैं
اور اس کے ساتھ ساتھ بریانی آ رہی ہے. یہ سارا کام پاکستان ہائی کمیشن کے پروٹوکول ڈپارٹمنٹ نے سر انجام دیا ہے، جس کی سربراہی ایک نوجوان کرتا ہے. بڑے بڑے بال ہیں، اس کے نام میں لیتا نہیں، آپ پہچان جائیں گے. اور یہ سارا کام اسی کی سربراہی میں ہوا ہے. اور یہ پتیلے کن گاڑیوں میں آئے ہیں؟ یہ پاکستان ہائی کمیشن کی گاڑیوں میں لائے گئے اور یہاں پہنچائے گئے. اور پھر ایک اور خبر جو میں نے آپ کو ابھی شیئر کی تھی، اور اس کی تفصیلات یہ ہیں کہ میاں شہباز شریف جب لنڈن آئے اور بار بار اپنے بھائی کے دفتر کے چکر لگا رہے تھے، جیسے کہ کوئی بیمار آدمی جو ہے وہ پیشاب کرنے کے لیے بار بار ٹوائلٹ جاتا ہے، تو جب وہ اس ٹوائلٹ کے چکر لگا رہے تھے جو ماربل آرچ پر واقع ہے، تو ان کی دوائیاں ختم ہو گئیں. جو دوائیاں شاید وہ کمر درد کی ہیں، لیکن کہنے والے تو کچھ اور بھی کہتے ہیں کہ وہ کسی اور مقصد کے لیے بھی دوائیاں استعمال ہوتی ہیں، جن کے بارے میں لاہور کی دیواروں پر لکھا ہوتا ہے مردانہ کمزوری کی دوا بنگالی بابے سے دستیاب ہے. تو وہ جو بنگالی بابے والی دوائیاں لاہور بھول آئے تھے یا ختم ہو گئی تھیں، ان کو لینے کے لیے لاہور میں ایک شخص کی ڈیوٹی لگائی گئی، جو وہاں سے دوائیاں لے کر مکمل پروٹوکول کے ساتھ جہاز میں آیا، اور یہاں بھی اس کو جہاز کے اندر سے مکمل پروٹوکول کے ساتھ لایا گیا، اور وہ دوائیاں میاں شہباز شریف تک پہنچائی گئیں، اور پھر جا کر ان کی کمر درد، جیلی کمر درد جو ہے وہ ٹھیک ہو سکی. لیکن دوڑیں بہت لگا رہے تھے قائد اعظم کی ٹوپی پہن کے، اور قائد اعظم بننے کی، کبھی حبیب جالب بننے کی کوشش کرتے ہیں، کبھی قائد اعظم بننے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اندر سے پھوکے ہیں، پھوکا فائر. تو میاں شہباز شریف، جن کو میں سپیڈ وزیر اعظم اور پیچ وزیر اعظم اور کریمنل وزیر اعظم، کرائم منسٹر کہا کرتا ہوں، ان کی دوائیوں کا قصہ بھی آپ نے سن لیا کہ کس طرح سے ایک شخص کو لاہور سے بلایا گیا، پہلے اسلام آباد، پھر وہاں سے دوائیاں، پھر لنڈن، اور کس طرح سے ان کو پروٹوکول دیا گیا کہ پاکستان ہائی کمیشن کے پروٹوکول کا عملہ ان کو جہاز سے لے کر آیا، اور بڑے ہی سیکورٹی کے ساتھ، اور ان کے ساتھ جو ہے نا بڑی محبت اور بڑے پیار کے ساتھ ان کو جو ہے ایون فیلڈ پہنچایا گیا، جہاں انہوں نے میاں شہباز شریف کی دوائیاں ان کو دیں، اور انہوں نے اس شخص کا شکریہ بھی ادا کیا. تو ناظرین، یہ بڑی اہم خبریں تھیں جن سے میں نے آپ کو آگاہ کیا، اور آنے والے دن بڑے اہم ہیں. آنے والے 3 سے 4 دن جو اگلا ہفتہ شروع ہونے والا ہے، اس میں بڑے ہی اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں، جن میں ایک بڑا اہم فیصلہ جو ہے نئے آرمی چیف کی تقرری ہے. اور یوں نظر آتا ہے کہ معاملات کافی حد تک جو ہے پی ڈی ایم کی حکومت سے، امپورٹڈ حکومت کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں، لیکن پھر بھی کیچ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور میں ابھی تک اس شبے میں ہوں، اس شک میں ہوں کہ کسی نہ کسی قانونی طریقے سے ایکسٹینشن دے دی جائے گی، اور اگر ایکسٹینشن نہ دی گئی تو پھر جنرل ساخر، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جنرل عاصم منیر، اور ایک اور نام، 3 نام اب رہ گئے ہیں میدان میں، جن کا تیسرا نام ہے جنرل نعمان. یہ 3 لوگ ہیں جو میدان میں باقی ہیں، اور میرا جہاں تک تجزیہ ہے، ان میں سے جنرل عاصم منیر ٹاپ موسٹ ہیں، کیونکہ میاں بیمار شریف نے بھی ان کے نام پر اتفاق کیا ہے. لیکن شہباز شریف ابھی بھی جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایکسٹینشن دینے کے معاملے پہ اڑے ہوئے ہیں، اور یوں لگتا ہے کہ دونوں بھائیوں میں آنے والے دنوں میں بڑی لڑائی ہوگی. بڑی لڑائی ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگلا ہفتہ بہت خطرناک ہوگا، اور میاں نواز شریف جو ہے وہ اپنے بھائی کو سخت برا بھلا کہیں گے، کیونکہ وہ ابھی تک جنرل قمر جاوید باجوہ کو کسی نہ کسی طرح سے چمٹے رہنے پر اور اقتدار میں رکھے، یعنی جو ہے آرمی چیف کے عہدے پر برقرار رکھنے کے لیے بےتاب نظر آتے ہیں. سارے حقائق آپ کے سامنے رکھ دیے، دیکھتے رہا کریں اوورسیز ٹیلی ویژن. بڑی اہم معلومات اور خبروں اور ویڈیوز کے لیے آپ کا میزبان ہمیشہ آپ کی خدمت میں حاضر رہتا ہے. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.